पहला तो ये कि अल्लाह की एग्जिस्टेंस को प्रूव करो, कहाँ है अल्लाह? 7 आसमान पे बैठा है ना, तो पहले 7 आसमान प्रूव कर दो कहाँ है। दूसरी बात, अगर वो बैठा है तो तुम ये बताते हो कि वो कुर्सी पे बैठा है जिसको 4 फरिश्तों ने पकड़ रखा। अगर 7वें आसमान पे पकड़ा हुआ है तो ग्रेविटी का कॉन्सेप्ट है कि नहीं है? फरिश्ते अगर खड़े हैं तो वो फरिश्ते कहाँ खड़े हैं? फरिश्ते अगर किसी चीज पे खड़े हैं तो वो वाला सरफेस कौन सा है, वो कहाँ है, वो हमें बताओ। नहीं मिलेगा। अल्लाह एक है, हम इसको मान सकते हैं। तो तुम ये कहते हो कि अलग अलग देवी देवता नहीं हो सकते, तो क्यों नहीं हो सकते? उसका कारण बताओ, क्या प्रॉब्लम? अल्लाह कमज़ोर है, वो आ नहीं सकता, दूसरा देवी देवता आपको प्रोवाइड नहीं कर सकता। अब ये अल्लाह की जो ये कमज़ोरी है ये इंसान ने बनाई, क्या अल्लाह वास्तव में ऐसा है? यदि वो सर्वशक्तिमान है तो वो अपने आप को अलग अलग रूप में क्यों नहीं दिखा सकता? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ। मेरी 3 बातों को वीडियो को स्किप किए बिना ज़रूर सुनिएगा। बहुत ज़रूरी बात मैं कहने जा रहा हूँ। द जयपुर डायलॉग नामी यूट्यूब एक चैनल है जिस पर 1 मिलियन सब्सक्राइबर है। जाहिर है इसकी चैनल का एजेंडा मुसलमानों के खिलाफ नफरत फैलाना ही है। आज से ठीक 12 दिन पहले नीरज अत्री को पॉडकास्ट के लिए इस चैनल पर बुलाया जाता है। फिर क्या, जितना जहर ये दोनों उगल सकते थे इन दोनों ने आपस में मिलकर उगला। उन लोगों को कुछ सवालात सिखाए गए जिससे इस्लाम पर एतराज़ किया जा सके, और उस वीडियो को 2 लाख से ज़्यादा लोगों ने देखा है। दोस्तों, मेरी ऐसी वीडियो बनाने का मकसद यही है कि हक़ की आवाज़ बुलंद हो, और जिसके पास नॉलेज नहीं है, जो इस्लाम को बुरा भला कहते हैं, जिनके पास समझ नहीं है इस्लाम की, उनको ये जवाब मिल सके, उन तक ये जवाब पहुँच सके कि इस्लाम क्या है। इस्लाम अमन फैलाने वाला मजहब है, ना कि नफ़रत। और हाँ, व्यूज़ से याद आया कि कई दिनों से हमारा चैनल डाउन चल रहा है। ऐसा नहीं होना चाहिए दोस्तों कि हक़ की आवाज़ दब जाए। इस आवाज़ को बुलंद करने के लिए आपको अपना पैसा खर्च नहीं करना है, बल्कि वीडियो को एक लाइक, कमेंट बॉक्स में सुबहान अल्लाह लिखकर अपने व्हाट्सएप ग्रुप में एक इंसान को ज़रूर शेयर करना है। हमारा फ़र्ज़ बनता है कि हम मुसलमानों को भी इन सवालों के जवाब पता हो, और हर मुसलमान भाइयों तक पहुँचाने के लिए मेहनत करे और पहुँचाए। दोस्तों, मैंने गौर किया है कि जिस वीडियो में मैं आपसे कहता हूं कि इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, आप लाइक और शेयर तो कर देते हैं, लेकिन उस वीडियो में कमेंट नहीं करते। इसीलिए दोस्तों, आपसे एक गुजारिश है कि मेरी हर आने वाली वीडियो में कमेंट बॉक्स में सुबहान अल्लाह या अल्लाहू अकबर या माशा अल्लाह कुछ भी लिख कर पोस्ट कर दिया करें। दोस्तों, यूट्यूब भी उन्हीं वीडियो को रिकमेंड करता है जिसमें आप कुछ ना कुछ करें। तो प्लीज़ आपसे गुजारिश है कि कमेंट बॉक्स में सुबहान अल्लाह या अल्हम्दुलिल्लाह या अल्लाहू अकबर ज़रूर लिख दिया करें। अभी मुफ्ती साहब से इसका जवाब जान लेते हैं जो नीरज अत्री ने पूछा था। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये एक बड़ा इम्पोर्टेंट इशू है, और आप जानते हैं कि बहुत सारे मज़ाहिब के अंदर, इस्लाम के अलावा जितने भी मज़ाहिब हैं, चाहे वो ईसाइयत हो या हिंदुइज्म हो या कोई भी मज़हब हो, उसमें खुदा और मखलूक को खलक मलक कर दिया गया। यानी किसी मज़हब में अल्लाह ताला के बेटे पैदा कर दिए गए, तो किसी मज़हब में अल्लाह ताला की इंसानी की शक्ल में अवतार पैदा कर दिए गए। तो अब ये बताएं कि जब हमने बात साबित कर दी अल्हम्दुलिल्लाह कि अल्लाह ताला की ज़ात वजूद असली है, तो ये कैसे मुमकिन है कि अल्लाह ताला का मखलूक से कोई रिश्ता हो, या मखलूक की तरह उसकी औलाद हो या उसके अवतार हो? इसमें आपकी क्या राय है? देखिए, ऐसा है कि जब हम ये कहते हैं कि या कोई इंसान या कोई शख्स जो किसी दूसरे मजहब में बिलीव करता है, वो ये कहता है कि अल्लाह ताला का बेटा है, या अल्लाह ताला का भाई है, या अल्लाह ताला का कोई अवतार है, या अल्लाह ताला किसी मखलूक के जिस्म में है, चाहे वो हिंदुइज्म का अकीदा हो या क्रिश्चियनिटी का या किसी भी और मजहब का, बुद्धिज्म का, तो वो दरअसल अल्लाह को, खुदा को एक कैटेगरी मान रहा है, और उस कैटेगरी के मुख्तलिफ अफराद वो तस्लीम कर रहा है। बिल्कुल ऐसा ही जैसे कि इंसान एक कैटेगरी है, या कोई किसी भी जानवर का आप नाम ले लीजिए, वो एक कैटेगरी है। तो हम इंसान को लेते हैं मसलन, तो इस कैटेगरी के तहत मिलियंस नहीं बल्कि बिलियंस ऑफ बिलियंस इंडिविजुअल्स हैं जिनके मुख्तलिफ नाम हैं, और ये सारे के सारे अरबों खरबों लोग सब में एक चीज कॉमन है, और वो है इंसानियत, चूंकि सब के सब उसी कैटेगरी के तहत आते हैं। तो जब एक शख्स ने यह कहा कि अल्लाह का बेटा है, अल्लाह का भाई है, अल्लाह की माँ है, अल्लाह का बाप है, अलियाज़ बिल्लाह, तो गोया कि उसने अल्लाह को एक नौ और एक कैटेगरी बना दिया, और उसके तहत मुख्तलिफ इंडिविजुअल्स आ गए। और जब ये मुख्तलिफ इंडिविजुअल्स उस कैटेगरी के तहत होंगे, तो जिस तरह सारे इंसान इंसानियत में शरीक है, तो ये सारे लोग खुदाइयत में शरीक होंगे, इलाहियत में शरीक होंगे। हालांकि हम ये चीज साबित कर चुके हैं पहली वीडियो में कि अल्लाह ताला तन्हा है और उसका वजूद असल है, और अल्लाह के अलावा जितनी भी चीजें हैं सब ने अपना वजूद और एग्जिस्टेंस अल्लाह सुब्हानहू व तआला के वजूद से और उसके एग्जिस्टेंस से ही लिया है।
یعنی اگر اللہ کا وجود نہ ہوتا تو کسی بھی چیز کا وجود نہ ہوتا. تو جب یہ بات طے ہو چکی، ثابت ہو چکی، تو اس سے یہ بات اور یہ پریمس سیٹ ہو چکا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایک کیٹیگری نہیں ہو سکتا، اور جب وہ کیٹیگری نہیں ہو سکتا تو مختلف لوگ اس کیٹیگری کے اندر فٹ نہیں ہو سکتے. تو یہ تو ایک پہلی وجہ ہے. ایک دوسری وجہ بھی ہے. وہ دوسری وجہ یہ ہے کہ یہ بھی اسی بنیاد پر مبنی ہے جو ہم نے پچھلی ویڈیو کے اندر ذکر کی تھی کہ اللہ تعالیٰ کا جو وجود ہے وہ اصل ہے. جس چیز کا وجود اصل ہوتا ہے، جس چیز کا ایگزسٹنس اصل ہوتا ہے، اسی کا وجود کامل بھی ہوتا ہے، یعنی پرفیکٹ بھی ہوتا ہے. اور جس کا ایگزسٹنس پرفیکٹ ہوگا تو اس کے اندر جتنی بھی صفات ہوں گی، جتنی بھی خوبیاں ہوں گی، وہ بھی ساری کامل اور پرفیکٹ ہوں گی. تو اللہ تعالیٰ جب واجب الوجود ہے، نیسیسری بینگ ہے اور نیسیسری ایگزسٹنس اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے پاس ہے، تو اللہ کا علم بھی پرفیکٹ ہے، اس کی قدرت بھی پرفیکٹ ہے، ہر چیز اس کے اندر پرفیکٹ ہے، اس کے اندر کوئی نقص، کوئی کمی نہیں ہے. اب آئیے دوسری طرف، جس کا وجود ناقص ہے، جس کا ایگزسٹنس انکمپلیٹ ہے، مثلا میں، آپ اور اللہ کے علاوہ ہر چیز، تو اس کے اندر جو خوبیاں ہیں، جو بھی اس کے اندر صفات ہیں، جو بھی اس کے ایٹریبیوٹس ہیں، وہ بھی انکمپلیٹ ہیں. یہی وجہ ہے کہ انسان کا جو علم ہے وہ انکمپلیٹ ہے، ہماری قدرت جو ہے وہ انکمپلیٹ ہے. ہم ایسا نہیں کہ ہم جو بھی چاہیں دنیا کے اندر وہ کر سکیں، ایسا نہیں ہوتا، بلکہ بہت سی چیزیں نہیں، ہزاروں لاکھوں چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ ہم چاہنے کے باوجود بھی نہیں کر سکتے. یہ اس بات کی دلیل ہے کہ ہماری جو قدرت ہے وہ انکمپلیٹ ہے. ہم بہت سی چیزیں ہیں جو نہیں جانتے ہیں، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ ہمارا جو علم ہے وہ انکمپلیٹ ہے. ہم اپنے وجود میں، اپنے ایگزسٹنس میں جس طرح اللہ کے محتاج ہیں، اسی طرح ہم اپنے کمالات، اپنی خوبیوں اور اپنی صفات میں، اپنے ایٹریبیوٹس میں ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے محتاج ہیں. اس کی بھی دلیل سن لیجئے آپ کے نیکسٹ سوال سے پہلے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے محتاج کیسے ہیں. یہ بالکل کامن سینس کی بات ہے، اس میں کوئی یعنی ایسا نہیں ہے کہ یہ کوئی راکٹ سائنس ہے کہ انسان اللہ تعالیٰ کا محتاج کیسے ہے. اس کی دلیل یہ ہے کہ انسان اس دنیا میں جتنی بھی چیزیں ہیں سب کا محتاج ہے جو اللہ تعالیٰ نے پیدا کی ہیں. اب ہم دوسری چیزوں کو دیکھتے ہیں. مثال کے طور پر ایک کائنات ہے جس کے اندر ہم رہ رہے ہیں، یہ دنیا ہے جس کے اندر ہم رہ رہے ہیں. یہ کائنات اور یہ دنیا صرف اور صرف اللہ کی محتاج ہے، یہ ہماری محتاج نہیں ہے. یعنی اگر ہم سارے انسان کہیں اور چلے جائیں، ایسا نہیں ہے کہ اسی دن دنیا تباہ ہو جائے گی، دنیا تب بھی رہے گی. اسی طریقے سے آپ آگے بڑھیے، سورج ہے وہ ہمارا محتاج نہیں ہے. اسی طریقے سے آپ اس دنیا کے جو دیگر جانور ہیں، اگر سارے انسان کہیں اور چلے جائیں تو جانوروں کے ہاتھ بہت خوشی منائی جائے، چونکہ جانور تو انسان کی وجہ سے بڑا پریشان ہے. تو جانور جو ہے وہ انسان کا محتاج نہیں، لیکن انسان ہے. انسان کو دھوپ بھی چاہیے، اس کو سانس کے لیے ہوا بھی چاہیے، اس کو رات بھی چاہیے، اس کو دن بھی چاہیے، اس کو پوری کائنات کا نظام چاہیے، اس کو اپنی سواری کے لیے جانور بھی چاہیے، اس کو گاڑی بھی چاہیے، اس کو بنگلہ بھی چاہیے، اس کو اس دنیا کی ہر چیز چاہیے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اپنے سروائیول کے لیے انسان کتنی ساری چیزوں کا محتاج ہے، گویا کہ وہ سراپا محتاج ہے. اور آگے بڑھ جائیے. اگر ایک آدمی یہ کہے کہ نہیں میں کسی چیز کا محتاج نہیں ہوں، مجھے کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے، میں تو جنگل میں رہوں گا، نہ مجھے گاڑی چاہیے، نہ مجھے کھانا، نہ مجھے یعنی کسی جانور کا گوشت چاہیے، میں تو پتے کھا کر زندہ رہوں گا، ایک آدمی مثلاً یہ کہہ سکتا ہے، تو ہم اس سے کہیں گے کہ ٹھیک ہے، ہو سکتا ہے کہ ایک انسان بہت ہی یعنی سپریم، گویا کہ اس کے اندر کچھ صفات آ جائیں، لیکن اس کے باوجود بھی وہ بہت سی ایسی چیزوں کا محتاج ہے کہ جس پر وہ کنٹرول نہیں کر سکتا. آخر گندگی اس کے جسم سے نکلے گی یا نہیں نکلے گی، چاہے وہ کسی بھی راستے سے نکلے، لیکن گندگی نکالنے کا وہ محتاج ہے. تو کوئی بھی آدمی یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ میں بالکل بھی کسی چیز کا محتاج نہیں. تو جو انسان معذرت وہ صرف یہیں تک محتاج نہیں رہا، بلکہ اسے تو آکسیجن بھی لینی ہے، تو آکسیجن کو محتاج ہے. ایگزیکٹلی وہ یعنی وہی میں کہہ رہا ہوں کہ وہ کوئی بھی انسان یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ وہ کسی بھی چیز کا محتاج نہیں. ہو سکتا ہے کہ اپنی جو لسٹ ہے اس کی، جن چیزوں کا وہ محتاج ہو، اس کو تھوڑا سا وہ کم کر لے، ہے نا، لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ اس کو کمپلیٹلی ختم کر دے. تو جب یہ بات ہے کہ انسان سراپا محتاج، تو پھر وہ اس ذات کا کہ جو بالکل بھی محتاج نہیں ہے کسی کی، اس کا باپ، اس کا بیٹا، اس کا بھائی اور اس کا اوتار کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ ناممکن ہے. یہ تو گویا کہ آپ نے خدا کی اپنے اعتبار سے ڈیفینیشن کی اور اس کو جس طریقے سے چاہا مان لیا. تو یہ خدا کی مرضی کے خلاف انسان کا عقیدہ ہوا، اور اس کے باوجود اگر وہ یہ کہے کہ میں خدا کی مرضی کے اعتبار سے زندگی گزار رہا ہوں، تو وہ سخت خسارے میں ہے. اس چیز میں ایک چیز اور ایڈ کرنا چاہوں گا کہ ایک صاحب نے کوشچن کریٹ کیا تھا کہ اوتار ہونا جو ہوتا ہے، یا اگر اوتار نہ ہو تو خدا تعالیٰ کی جو ذات ہے اس کے عادل مطلق ہونے میں کوشچن مارک لگ جائے گا. یعنی کہ خدا تعالیٰ اس بات پر قادر ہے کہ اپنا اوتار پیدا کرے اور ہم اسے روک رہے ہیں. تو اس کا جواب اس میں تھوڑا سا ایڈ کرنا چاہوں گا کہ اس کے جواب یہ ہے کہ اوتار پیدا کرنا جو ہے وہ اس کے قادر مطلق ہونے کی دلیل نہیں ہے، بلکہ اوتار نہ پیدا کرنا اس کے قادر مطلق ہونے کی دلیل ہے. کیونکہ خدا تعالیٰ کو اگر اس بات کی ضرورت پڑ جائے
کہ امور دنیا کے لیے اسے اپنے اوتاروں کی ضرورت ہے, تو پھر وہ قادر مطلق کہاں رہا؟ وہ خدا نہیں رہا, اس کی جو قدرت کاملہ ہے, جو وہ آمنیپوٹنٹ ہے, وہ چیز ختم ہو گئی, وہ ختم ہو گئی ہے. بالکل یقینی بات ہے کہ مطلب خدا تو وہ ہے جو اپنی ذات میں خود ہے, صحیح, اور اگر وہ پیدا کیا جا رہا ہے تو پھر خدا کہاں رہا؟ اور پھر Exactly. خدا قادر مطلق کو اگر زمین پر اپنے اوتاروں کو رکھ کر اپنے امور انجام دلوانے ہیں دنیا کے, تو پھر اس کے کن کی جو قدرت ہے اس کی کیا حیثیت رہ گئی؟ صحیح. تو اگر وہ کن کہہ کر سب کچھ کر سکتا ہے, قادر مطلق ہے, تو پھر اسے ضرورت نہیں ہے کہ وہ اپنے جو ہے بچے پیدا کرے یا اپنے اوتار جو دنیا کے اندر پیدا کرے اور اوتار کے ذریعے اپنے تو گویا کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یا تو آپ یہ مان لیں کہ خدا قادر مطلق نہیں, پھر جس کو چاہے اوتار بناتے پھریں, اور اگر آپ نے خدا کو قادر مطلق مان لیا ہے تو آپ اوتار مان نہیں سکتے, یہ عقیدہ آپ کو چھوڑنا پڑے گا. بالکل یقینی بات ہے. خدا ایبسولوٹ نہیں ہوگا جب وہ نہ ہو اور اس کا کوئی اولاد نہ ہو, کوئی اوتار نہ ہو, کوئی بیٹا نہ ہو. ایگزیکٹلی, جی.